السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل کھنی دانا پیزن گائز آج آپ لوگوں کا پھر سے ایک اور نیو ویڈیو میں آپ لوگوں کو لیے میں ایک اور نیو اپ ڈیٹ لایا ہوں تو سب سے فرسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے ریڈ آئی میں بیل بیٹ کا سنگل پیس نظر آ رہا ہے کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں آئی کا شوق کریں کتنی پیاری اور ریڈ کلر کی آئی ہے تو آپ اگر لینا چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں اور لینے کے لیے جو ترتیب ہم بتاتے ہیں وہی ترتیب ہے ٹرانسپورٹیشن آل اوور انڈیا اویلیبل ہے گائز آپ اسی طریقے سے ایک اور شیلڈ میں کنفرم بریڈنگ پیئر دیکھ سکتے ہو جو شاندار کوالٹی میں ہے بہت ہی غضب کی چیز ہے اور اس کے اندر ٹائی بھی ماشاءاللہ سامنے کی طرف سے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹائی والا پیزن ہے اور سینٹینیٹ کی طرح اس میں بھی ٹائی ہے سینٹینیٹ نہیں ہے لیکن کوالٹی اس طرح کی ہی ہے آپ اسی طریقے سے ایک فٹ بال دیکھ سکتے ہیں کہنے کو فٹ بال ہے سائز کے اعتبار سے ویسے آپ دیکھ سکتے ہیں شاندار چیز ہے بہت ہی جمبو سائز میں بہت ہی بڑے سائز میں آپ دیکھ سکتے ہیں فٹ بال سائز جیسا کبوتر آپ بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں اگر آپ لینا چاہتے ہیں یہ فٹ بال سائز پیزن کنگ کنفرم بریڈنگ پیر تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں پیر بک کرا سکتے ہیں بہت ہی شاندار چیز میں نے آپ کو دکھا دی ہے اسی طرح آپ فرل بیک کا کنفرم بریڈنگ پیر دیکھ سکتے ہیں ٹاپ کوالٹی اور کوئی کہیں سے مس مارک نہیں شاندار چیز ہے کہیں سے بھی کوئی مس مارک آپ کو نظر نہیں آئے گا کرسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں باٹم آپ دیکھ سکتے ہیں باٹم کی کوالٹی آپ دیکھیں 5-6 انچ کا باٹم ہے اور آپ کوالٹی دیکھیں کلر دیکھیں ماشاءاللہ بلیک کلر میں بلیک شیلڈ شاندار چیزیں بڑا پیر ہے بہترین پیر ہے آپ دیکھ سکتے ہیں خود ہی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں تو لے لیجئے اسی طرح آپ ایک اور یلو کلر میں رسین بولگا کا پیر دیکھ سکتے ہیں پیور وائٹ کلر میں ہے شاندار چیز ہے بہت ہی زبردست چیز ہے آپ کو ریزنیبل پرائز میں اویلیبل ہو جائے گی اگر آپ لینے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں آپ کافی اگر آپ لینے میں واقعی انٹرسٹ رکھتے ہیں اور آپ کو انتظار ہو اس کا تو آپ لے سکتے ہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور جانا مانا پیزن شاندار کوالٹی ہائی بریڈ ہائی کوالٹی بریڈ میک پائی یلو کلر میں جو کہ بہت ہائی فائی بریڈ ہے اور اس کا ڈیمانڈ بھی مارکیٹ میں بہت زیادہ ہے آپ لینا چاہتے ہیں تو لے سکتے ہیں جو کہ شاندار چیز ہے اور کانٹیکٹ کر سکتے ہیں نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں واٹس اپ کر سکتے ہیں واٹس اپ کر کے آپ مجھ سے رابطہ کریں بہت ہی شاندار چیز ہے اسی طریقے سے آپ ایک اور فرل بیک کا کنفرم پیر دیکھ سکتے ہیں اور یہ ایڈلٹ پیر ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کوالٹی اس کا بھی بارلیس میں ہے ریڈ بارلیس میں بہت ہی شاندار کلر ہے بہت ہی پیاری چیز ہے اور بہت ہی کوالٹی کا پیزن ہے اور باٹم بھی دیکھ سکتے ہیں آپ کرسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں جس کو اپنی لینگویج میں چوٹی بولتے ہیں چوٹی آل پیزن تو اس کی چوٹی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں شاندار کوالٹی میں ہے اور شاندار گھماؤ لیا ہوا ہے اور آپ پورے طریقے سے شوق کریں اور اپنا پیر بک کرائیں اسی طرح آپ بیل بیٹ کا شیلڈ میں ایک اور پیر دیکھ سکتے ہیں یہ نارمل بیل بیٹ ہے اور اس کو فینسی پیزن کے بجائے ریسنگ پیزن کہا جائے تو زیادہ مناسب ہے تو یہ ریسنگ پیزن ہے اڑانے کے لیے بہت شاندار چیز ہے لے سکتے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور ملتے ہیں بہت جلد ایک اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم